अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरसलान राजपूत। क्या गजा के मजलूम मुसलमानों के लिए आखिरकार सुकून की एक सांस मुमकिन हो पाई है? 2 साल के खूनरेज मुजालिम मुसलसल बमबारी और इंसानी अलमियों के बाद आखिरकार वो लम्हा आया जब तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान ने ऐलान किया कि वो गजा अब दोबारा सांसें ले रहा है। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये सांसें पायदार होंगी या अमन अभी भी सिर्फ चंद दिनों की मेहमान है? ये वो मौजू है जिसने पूरे आलम इस्लाम को झंझोड़ के रख दिया और आज हम इसी पर तफसीली बात करेंगे। अगर आप भी चाहते हैं कि दुनिया के ताकतवर मुल्क फ़लस्तीन के मजलूमों के लिए सच में खड़े हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी आवाज़ को मजबूत बनाएं। नाजरीन, अब क्या तुर्क सदर उर्दगान के बयानात ने गजा के मुस्तकबिल में नई उम्मीद पैदा की है? उर्दगान ने इस्तांबुल में एक तारीखी खिताब के दौरान कहा कि 2 साल के जुल्म के बाद गजा अब दोबारा सांसें ले रहा है और हमारे फ़लस्तीनी भाइयों और बहनों की खुशी हमारी अपनी खुशी है। ये अल्फाज सिर्फ सफारती बयान नहीं बल्कि एक जज्बाती ऐलान थे जो तुर्की के अवाम और उम्मत मुस्लिमा के दिलों को छू गए। उर्दगान ने वाज़ा किया कि तुर्की इन ममालिक में शामिल है जिन्होंने इस नतीजे को हासिल करने में सबसे ज़्यादा किरदार अदा किया। तुर्की ने न सिर्फ सफारती महाज पर बल्कि इंसानी इमदाद के मैदान में भी अपनी जिम्मेदारी से बढ़कर किरदार अदा किया ताकि एक मासूम जान ज़ाया ना हो सके। नाजरीन, अब क्या वाकई ही गजा में जंगबंदी मुआहदा मुकम्मल तौर पर नाफिज हो पाएगा? उर्दगान ने ऐलान किया कि हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे कि गजा की जंगबंदी मुकम्मल तौर पर नाफिज हो क्योंकि गजा मजीद खून या आंसू बर्दाश्त नहीं कर सकता। ये अल्फाज एक वादा नहीं बल्कि एक अहद की मानिद है कि तुर्की अब सिर्फ तमाशाई नहीं बल्कि अमल के मैदान में भी मौजूद रहेगा। उन्होंने कहा कि तुर्की अपने तमाम वसाइल के साथ गजा के भाइयों और बहनों की मदद जारी रखेगा। अब क्या उर्दगान का इसराइल को सख्त इंतबा खित्ते के हालात बदल देगा? उर्दगान ने अपनी तकरीर में इंतहाई सख्त लहजा इख्तियार करते हुए कहा कि अगर गजा दोबारा नस्ल कुशी की हालत में गया तो इसके नताइज संगीन होंगे। हमारा खित्ता खास तौर पर गजा पहले ही खून, कत्लेआम और आंसुओं से बहुत गुजर चुका है और अब वक्त आ गया है कि इसको एक और मौका दिया जाए। उनके अल्फाज में एक गैर मामूली शिद्दत और संजीदगी थी जो इस बात का इशारा थी कि तुर्की अब माजी की तरह खामोश नहीं रहेगा। उर्दगान ने वाज़ह तौर पर कहा कि यह बहुत ज़रूरी है कि जंग बंदी के तमाम नकात पर अमल किया जाए और तुर्की इस नफाज की निगरानी की जिम्मेदारी कबूल करेगा। इस बयान ने बैनुल अक़वामी सतह पर एक नई बहस को जन्म दिया कि क्या तुर्की अब एक फ़ाल निगरान कुव्वत के तौर पर सामने आ रहा है जो इसराइल के वादों पर नज़र रखेगा। नाजरीन, अब क्या इसराइल अपने वादों से फिर सकता है? उर्दगान ने खबरदार किया कि इसराइल की तारीख वादा खिलाफियों से भरी हुई है। वो अक्सर मामूली बहानों से मुआहदों को तोड़ देता है। ये इंतबा दरअसल एक सफारती पैगाम था कि तुर्की इसराइल की किसी भी चाल या फरेब से बाखबर है और अगर इसराइल ने इस बार भी धोखा दिया तो नताइज संगीन होंगे। उर्दगान ने कहा कि अगर गजा में नस्ल कुशी दोबारा शुरू हुई तो इसकी बहुत भारी कीमत अदा करनी पड़ेगी। नाजरीन, कुछ ज़राए के मुताबिक जैसे ही गजा सीज़ फायर मुज़ाकरात अपने आखिरी मरहले में पहुंचे तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ज़ाती तौर पर कतर, मिस्र और तुर्की के ज़रिए मुज़ामती तंजीम को यकीन दहानी कराई कि इसराइल इस मुआहदे से पीछे नहीं हटेगा और दोबारा जंग नहीं छेड़ेगा। इस ज़मानत ने मुज़ामती तंजीम के एतमाद को बहाल किया और मुज़ाकरात को कामयाबी की तरफ धकेल दिया। अब क्या तुर्की, कतर और मिस्र का इत्तेहाद गजा के लिए नया तवाज़ुन कायम करेगा? ये तीनों ममालिक जो बरसों से फ़लस्तीन के मसले पर सरगर्म हैं अब एक मुश्तरका मकसद के लिए मुत्तहिद नज़र आ रहे हैं। तुर्की सफारती ताकत के तौर पर, कतर माली मावनत के तौर पर और मिस्र जोग्राफाई असर व रसूख के तौर पर अपना किरदार अदा करता रहेगा। उर्दगान का यह कहना है कि हमने अपना हिस्सा और इससे ज़्यादा अदा किया। इस बात की अलामत है कि तुर्की ने इस अमन अमल से दिल से शिरकत की है। नाज़रीन, अब क्या उर्दगान की क़यादत मुस्लिम दुनिया में नए इत्तेहाद की बुनियाद रख रही है? उर्दगान ने बातों में सिर्फ सियासी अल्फाज नहीं बल्कि एक नज़रिया छुपा है
امت واحدہ کا نظریہ ان کے مطابق اگر اسلامی ممالک متحد ہوں تو دنیا کی کوئی طاقت ان کی آواز دبانے کی جرات نہیں کر سکتی۔ ترکی کے سفارتی اقدام نے سعودی عرب، قطر، ایران اور ملیشیا جیسے ممالک میں ایک نئی سوچ پیدا کی کہ شاید امت کا اجتماعی موقف ممکن ہے۔ اب کیا اسرائیل اس معاہدے پر واقعی قائم رہ سکتا ہے؟ ناظرین، ماضی کے تجربات یہی بتاتے ہیں کہ اسرائیل نے کبھی بھی فلسطین سے کیے گئے وعدوں پر مکمل عمل نہیں کیا۔ وہ کبھی سیکیورٹی کے بہانے، کبھی دہشت گردی کے دعوے اور کبھی راکٹ حملوں کے نام پر معاہدوں کو توڑ رہا ہے۔ اردگان نے اسی پس منظر میں کہا کہ ہم اب کسی بہانے کو قبول نہیں کریں گے۔ ان کا یہ جملہ دراصل ایک اعلان تھا کہ ترکی اب محض الفاظ نہیں بلکہ عملی اقدامات کرے گا۔ اب اس حوالے سے کیا عالمی برادری خاموشی توڑے گی؟ ترکی کے اس جرأت مندانہ موقف کے بعد یورپ میں بھی کئی ممالک نے اپنی پالیسیوں پر نظر ثانی شروع کر دی۔ فرانس اور اسپین کے اخبارات نے اعتراف کیا کہ اردگان نے وہ کہا جو دنیا کو کہنا چاہیے تھا۔ ترکی کی خارجہ پالیسی اور صرف دفاعی نہیں بلکہ ایک اقدامی ہو چکی ہے۔ اب یہی تبدیلی غزہ کے لیے نیا مستقبل بنا سکتی ہے۔ ناظرین، اب کیا غزہ کے عوام واقعی سکون میں ہیں؟ غزہ کے تباہ حال گھروں، ملبوں اور اسپتالوں سے جب لوگوں کی چیخیں کم ہونا شروع ہوئیں تو دنیا نے پہلی بار دیکھا کہ بچے دوبارہ مسکرا رہے ہیں۔ اردگان نے کہا، غزہ کے بچوں کی ہنسی ہماری سب سے بڑی کامیابی ہے۔ ترکی نے وہاں انسانی امداد کے قافلے بھیجے، اسپتالوں میں طبی عملہ تعینات کیا اور بے گھر خاندانوں کے لیے عارضی پناہ گاہیں قائم کی۔ اب کیا امن کا یہ سفر برقرار رہ سکتا ہے؟ اردگان نے زور دیا کہ یہ وقت امن کو موقع دینے کا ہے، لیکن اس کے ساتھ انہوں نے خبردار کیا کہ اگر کوئی فریق اس امن کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا تو اسے سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ الفاظ ایک سفارتی پیغام کے ساتھ ساتھ ایک سخت تنبیہ بھی تھے کہ ترکی اب امن کا محافظ بن کر سامنے آیا ہے۔ پچھلے چند برسوں میں ترکی نے شام، لیبیا، آذربائیجان اور اب فلسطین میں جو فعال کردار ادا کیا ہے وہ ایک ایسے علاقائی طاقت کے طور پر منوا چکا ہے جس میں اردگان کی قیادت میں ترکی نے نہ صرف اپنے اثر و رسوخ کو بڑھایا بلکہ اسلامی دنیا میں ایک مرکزی حیثیت حاصل کی۔ ان کا حالیہ بیان دراصل اسی عمل کا تسلسل ہے۔ اب کیا ڈونلڈ ٹرمپ کی ضمانت واقعی اسرائیل کو قابو میں رکھ سکتی ہے؟ اگرچہ ٹرمپ کے اپنے سیاسی مقاصد بھی اس میں شامل ہو سکتے ہیں، لیکن فی الحال ان کی ذاتی ضمانت نے اسرائیل پر سفارتی دباؤ میں اضافہ کیا ہے۔ قطر اور ترکی کے ذریعے دی گئی یقین دہانیوں نے مزاحمتی تنظیم کو اعتماد دیا کہ اس بار شاید جنگ بندی دیر پار ہو۔ تاہم اردگان نے صاف کہا کہ ہم صرف وعدوں پر نہیں بلکہ عمل پر یقین رکھتے ہیں۔ یورپی میڈیا اب کھلے عام کہہ رہا ہے کہ ترکی ایک نیو اسلامک پاور سینٹر کے طور پر ابھر رہا ہے۔ امریکہ بھی اس بات سے بخوبی واقف ہے کہ اردگان کی مضبوطی اس خطے میں اس کے مفادات کے لیے ایک بڑا چیلنج بن سکتی ہے، لیکن اردگان کے مطابق اگر انصاف کی قیمت سفارتی تنہائی ہے تو ہم وہ قیمت بھی ادا کرنے کو تیار ہیں۔ اب 2 سال کے دوران سینکڑوں سکول غزہ میں تباہ ہوئے، پوری نسل خوف میں پروان چڑھی۔ اب جب امن کی کرن دکھائی دی تو اردگان نے کہا کہ ہم اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ کوئی معصوم بچہ اب مزید مرے نہ۔ ان کا یہ عزم صرف غزہ کے لیے نہیں بلکہ پوری انسانیت کے لیے امید کی علامت ہے۔ اب کیا غزہ کا امن دنیا کے ضمیر کو جھنجھوڑ پائے گا؟ اردگان نے کہا کہ اگر دنیا اب بھی خاموش رہی تو یہ صرف فلسطین کی نہیں بلکہ انسانیت کی شکست ہوگی۔ ان کے الفاظ میں وہ درد جھلکتا ہے جو ایک ایسے رہنما کے دل میں ہے جو مظلوموں کی چیخیں سن رہا ہے۔ ناظرین، اب کیا اسرائیل واقعی اس بار بدل جائے گا؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب صرف وقت دے گا، لیکن ایک بات طے ہے کہ ترکی، قطر، مصر اور امریکہ اب ایک ایسے فریم ورک میں ہیں جو اسرائیل کے لیے کسی یک طرفہ کارروائی کو مشکل بنا دے گا۔ اردگان آج صرف ترکی کے صدر نہیں بلکہ ایک ایسی آواز بن چکے ہیں جو عالمی ضمیر کو جگا رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے اپنا فرض ادا کیا بلکہ اس سے زیادہ کیا تاکہ کوئی اور معصوم جان ضائع نہ ہو۔ ناظرین، اب سوال صرف ایک ہے، کیا دنیا واقعی امن چاہتی ہے یا ایک بار پھر طاقت کی سیاست انسانیت پر غالب آئے گی؟
اگر آپ سمجھتے ہیں کہ انصاف صرف طاقتوروں کا حق نہیں بلکہ ہر مظلوم کا بھی ہے تو اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں۔ اور ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آئندہ آپ کو ویڈیو سب سے پہلے مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔